मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश रमज़ान स्पेशल लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं हमारे सिलसिले में माशाल्लाह नए नए मेहमान रोज़ाना आते चले जा रहे हैं। आज एक बार फिर 4 मुख्तलिफ इस्लामी भाई हमारे साथ हैं और मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ है। इंशाल्लाह उनका तारुफ भी आपको करवाएंगे। आप भी दुनिया भर में जहाँ कहीं हैं हमारे साथ ज़हनी आजमाइश में बज़रिया ऑनलाइन एप्लीकेशन भी शामिल हो सकते हैं। ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन में ऑनलाइन सवालात का सिलसिला जारी है। घर बैठे आप भी उन सवालात का जवाब दे सकते हैं। अभी भी ऑनलाइन उम्मीद सवाल आ चुका होगा, आप उसका जवाब दीजिए। और इसके साथ साथ हम आपसे एक सवाल करते हैं प्रोग्राम के शुरू में, जिसके जवाब आखिर में आपसे जब मैसेजेस आ जाते हैं तो कुरानदाजी के ज़रिए उसका भी ऐलान करते हैं। तो इंशाल्लाह सारे इस्लामी भाइयों से तारुफ भी आपको करवाना है और सिलसिले को लेकर आगे चलना है। आइए वक्त हुआ है आपसे सवाल करने का और आपके कल से कल किए गए सवाल के जवाब देने का। आज जो सवाल है नादरीन आपसे वो ये है, आपने SMS के ज़रिए जिसका जवाब देना है कि दुनिया की सबसे पहली कश्ती कितने साल में तैयार हुई। द फर्स्ट शिप जो है कितने सालों में तैयार हुई, आपने उसका जवाब देना है और वो जवाब आपने स्क्रीन पर मौजूद SMS के लिए जो नंबर है उसमें से देना है। कल सिलसिले के इख्तिताम पर एक सवाल हुआ था और हज़रत सैयदना सरी सकती रहमतुल्लाहि तआला का विसाल मुबारक रमज़ान की किस तारीख को हुआ था। तो वो 13 रमज़ान थी और कल जो शब थी वो हज़रत सरी सकती रहमतुल्लाहि तआला का गोया उर्स की रात थी। और जो नाम मेरे पास आए हैं चंद नामों का ऐलान कर देता हूँ फिर कुरानदाजी। अब्दुल रज़ाक अली उम्मे तूबा मुल्तान शरीफ, बिनते मोहम्मद सादिक अत्तारिया कराची, बिनते मुश्ताक लाहौर, मोहम्मद इकराम जोखियो गडाब कराची, बिनते शबीर अत्तारिया गुज्जर खान, बिनते रफ़ीक अत्तारिया गुजरांवाला, बिनते इलियास अत्तारिया कसूर, उम्मे मक्की अत्तारी फालिया पंजाब, बिनते अब्दुल लतीफ़ चिश्तियाँ, बिनते गुलजार मुल्तान शरीफ, बिनते ग़ुलाम नबी फैसलाबाद। इन सब में जिनका आज नाम कुरानदाजी में निकला है बिनते मोहम्मद सादिक अत्तारिया कराची। अपने किसी महरम के ज़रिए रब्ता करें ताकि आप तक इंशाअल्लाह आपका तोहफ़ा पहुँचाया जा सके। आइए अब चारों इस्लामी भाइयों से तारुफ़ लेते हैं, कौन हैं, क्या करते हैं, मसरूफियात क्या हैं। जी पहले इस्लामी भाई जो मेरी दाईं तरफ हैं अपना नाम भी बताएंगे और क्या मसरूफियात ये भी बताएंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम मीलाद रज़ा अत्तारी और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा यान का बिज़नेस है। माशाल्लाह, यान के यानी धागे के बिज़नेस से ताल्लुक़ रखते हैं मीलाद रज़ा, आपको मरहबा कहते हैं माशाल्लाह। जी दूसरे इस्लामी भाई। मेरा नाम मोहम्मद फ़हीम अत्तारी है। मेरा कराची होलसेल ग्रोसर्स मार्केट से ताल्लुक़ है, राइस एंड पल्सेस का बिज़नेस है मेरा। माशाल्लाह, अनाज मार्केट से ताल्लुक़ है और आपको भी फ़हीम भाई मरहबा कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। तीसरे हमारे भाई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम मोहम्मद शफ़ी जाकवानी है और मेरा ताल्लुक़ रियल एस्टेट के शोबे से है। सिटी एसोसिएट के नाम से काम करते हैं। माशाल्लाह, शफ़ी जाकवानी भाई को भी हम मरहबा कहेंगे। अब तक तो तीनों डिपार्टमेंट अलग अलग हैं, चौथे भाई क्या करते हैं। जी मेरा नाम मोहम्मद ताहिर उमर गुज्जर है। जी मैं डेयरी फार्मर हूँ। चलें जनाब, 4 अलग फील्ड, 4 अलग किस्म के ताजरान आ गए हैं ज़हनी आजमाइश में। अब देखें आजमाइश कैसी रहती है। लेकिन याद रहे नाजरीन, यहाँ हम किसी को जितवाने हरवाने जमा नहीं हुए। होपफुली इन्होंने भी जो तैयारी की होगी, मैं इनसे पूछूंगा भी कि इनकी फीलिंग्स क्या हैं। इन्हें भी बहुत कुछ एहसास हुआ होगा, सीखने को मिला होगा। और मैं भी पिछले दिनों भी कुछ ताजरान के साथ बैठा था जिन्होंने ज़हनी आजमाइश के प्रोग्राम में शिरकत की थी। कहते हैं हमें पता चल गया कि हमारे पास अभी कितना नॉलेज जो है वो कम है और कितना करना है। तो मुझे उम्मीद है कि ये जब इन्होंने घर में बात की होगी, ख़ुद तैयारी की होगी, तो इससे रियलाइज़ होता है इंसान को कि हमें कितना आगे बढ़ना। और यही हमारी नीयत है कि जो नाजरीन हमें सुने वो भी इन सवालों जवाब के ज़रिए इस कंपटीशन के बहाने इल्म दीन सीखें और ये रियलाइज़ करें कि अभी बहुत कुछ दीन के मामले में सीखना बाकी है। दुनिया में शायद बहुत सौ ने बहुत कुछ सीख लिया है, मगर हम मुसलमान हैं, बीइंग अ मुस्लिम हमें क्या कुछ सीखना चाहिए, शायद उसमें भी बहुत कमी रह गई है। आइए शुरू करते हैं। पहले आपको बताते हैं कि आज का ये प्रोग्राम किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जी इल्म नूर है, इश्क के बोल, कुरानी मालूमात, मदनी गुलदस्ता, ज़ियाराते मकामात मुक़द्दसा और दुरुस्त कीजिए। पहला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। मीलाद रज़ा भाई से पहला सवाल करेंगे। मुसलमान की हाजत रवाई में उसकी सिफारिश करने के बारे में हदीस पाक में क्या फरमाया। माइक थोड़ा सा करीब करके, थोड़ा सा आपने चेयर आगे कर लें। जी जी
حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں کوئی سائل یا ضرورت مند حاضر ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ اس کی حاجت روائی میں اس کی سفارش کرو، اجر پاؤ گے، اور اللہ عز و جل جو چاہتا ہے اپنے رسول کے ذریعے فیصلہ کرتا ہے۔ سبحان اللہ، حاجت روائی اس کی یعنی سفارش کرو، اجر پا جاؤ گے۔ سائل یا ضرورت مند شخص کی حاجت روائی کرنی چاہیے، اس کی کہیں سفارش کی حاجت ہو، ریکمنڈیشن جس کو کہا جاتا ہے، اگر وہ کر دی جائے تو بعض اوقات کسی غریب کا کام ہو جاتا ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ سفارش کسی کا حق دبانے کے لیے نہ ہو، سفارش کسی ناجائز کام میں نہ ہو۔ سبحان اللہ، جواب درست دے دیا ہے جناب۔ اب چلتے ہیں ہم ہمارے اگلے بھائی کی طرف، اور ان سے سوال یہ ہے کہ سب سے پہلے مہمان نوازی کرنے والے کون ہیں؟ جی فہیم بھائی، آپ سے سوال ہے۔ سب سے پہلے مہمان نوازی کرنے والے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام۔ کیا بات ہے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، گویا انوینٹ کیا انہوں نے، مہمان نوازی سٹارٹ آپ کی طرف سے ہوئی، اور سبحان اللہ یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ جواب درست دے دیا جناب، ماشاءاللہ۔ آپ سوال کریں گے شفیع بھائی سے، وہ کون سے دو اصحاب تھے جن سے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبوی شریف کی تعمیر کے لیے زمین خرید فرمایا؟ اچھا یہ ہماری کوئی انٹینشن نہیں تھی، لیکن دیکھیں زمین کی خریداری والا سوال جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ والوں کی طرف ہی چلا گیا ہے۔ تو چلیں اب آپ بتائیں کہ مسجد نبوی کی جو تعمیر کے لیے زمین خریدی گئی وہ کون سے دو صحابہ تھے جن سے پیارے آقا نے خریدی تھی؟ جی یہ اس میں حضرت سہل اور حضرت سہیل رضی اللہ عنہما، جو کہ مدینے کے ننھے عاشق یتیم مدینے کے ننھے مدنی منع تھے۔ مدنی منع۔ کیا بات ہے، حضرت سہل اور حضرت سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ دونوں مدینہ منورہ کے ننھے یتیم مدنی منع تھے۔ ان سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے گویا یہ جگہ خریدی اور پھر مسجد نبوی کی جہاں تعمیر ہوئی، اور سبحان اللہ رہتی دنیا کے لیے آنکھوں کا تارا ہے وہ مقام۔ جواب ہمارے سہیل بھائی نے بھی بالکل شفیع بھائی نے درست دے دیا ہے، ماشاءاللہ۔ اب چلتے ہیں ہم اگلے بھائی کی طرف، گجر بھائی کی طرف، طاہر گجر صاحب۔ مسجد سے محبت کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ مفہوم حدیث ہے کہ جو مسجد سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، مسجد سے پیار ہو جائے اللہ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ اللہ کرے کہ ہمیں مسجدوں سے محبت ہو۔ پرابلم یہ ناظرین، ویسے اس بار تو انفارچونیٹلی ایسا ہو گیا کہ مسجدوں میں وہ رونقیں رمضان میں نہیں، لیکن جو جا بھی رہے ہیں یا رمضانوں میں جو جاتے ہیں، رمضان کے بعد ایسے غائب ہو جاتے ہیں کہ بعض اوقات ایسا لگتا ہے کہ مسجد کی اگر زبان ہوتی تو یہ اعلان کرتی کہ رمضان چلا گیا مگر مسلمان کہاں چلے گئے۔ ہم صرف رمضان کے لیے تو مسلمان نہیں ہیں نا، صرف رمضان کے لیے تو نمازی نہیں ہیں۔ مومن کا مسجد سے مضبوط تعلق ہونا چاہیے۔ جناب ہمارے طاہر گجر بھائی نے بھی جواب بالکل درست دے دیا ہے، ماشاءاللہ۔ اب بات کریں گے میلاد بھائی سے۔ نامہ اعمال لکھنے والے فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ کرامن کاتبین کہا جاتا ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اچھا جناب ہمارے فہیم بھائی سے سوال ہے، تمام مخلوق میں سب سے بڑھ کر عقل کامل و اکمل کسے عطا کی گئی ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی۔ کیا بات ہے، میرے آقا کی عقل کیسی کامل و اکمل کہ ساری مخلوق کی عقل ایک طرف، مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عقل مبارک ایک طرف۔ سبحان اللہ، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ بلکہ علماء نے یہ مثال بیان کی ہے کہ ساری دنیا کی عقل کو ایک طرف کر لیا جائے اور نبی پاک کی عقل سے اول تو کوئی موازنہ ہی نہیں، کوئی کمپیریزن نہیں۔ مثال کے ذریعے سمجھایا کہ ساری دنیا کے ریگستان ہوں اور ان میں سے ایک ذرہ اگر گنا جائے تو وہ ساری دنیا کی ساری مخلوق کی عقل ہے، اور وہ ریگستان میں جتنے ریت کے ذرے ہیں اور جس قدر ہیں وہ نبی پاک کی عقل مبارک کا عالم ہے۔ سبحان اللہ۔ جناب آپ بات کرتے ہیں ہمارے شفیع بھائی سے، بتائیے جناب کہ قبر میں مردے سے کتنے اور کون کون سے سوالات ہوتے ہیں؟ جی قبر میں مردے سے 3 سوال ہوں گے، جس میں سے پہلا سوال تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، اور تیسرا سوال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کیا جائے گا اور پوچھے گا کہ یہ کون ہے یا تو نے ان کے لیے کیا نیت کی تھی، کیا کہا کرتا تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ کر کے پوچھا جائے گا کہ تو ان کے بارے میں یا ان کے حق میں کیا کہتا تھا۔ سبحان اللہ، اللہ کریم ہم سب کو قبر کے ان سوالات کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ چلتے ہیں طاہر بھائی کی طرف، کیا کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن سے قبر میں سوال نہیں ہوتا؟ جی جنہیں حدیث میں مستثنا قرار دیا گیا، انبیاء کرام اور جمعۃ المبارک اور رمضان المبارک میں فوت ہونے والے مسلمان۔ کیا بات ہے، جنہیں مستثنا قرار دیا گیا، جن کو ایکسکلوسیو کر دیا گیا، جو نہیں ہوں گے، جن سے سوالات نہیں ہوں گے، وہ کون ہیں؟ نبی انبیاء کرام علیہ السلام۔
اور جمعے کے دن فوت ہونے والے مسلمان اور رمضان المبارک میں انتقال کرنے والے مسلمان. کیا بات ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں موت تو آنی ہی ہے, ایسا کرم ہو جائے کہ جمعے کا دن ہو, رمضان کا مہینہ ہو, مدینے کی بہاریں ہوں, گنبد خضرا کے جلوے ہوں, اور اے کاش نبی پاک کی دید نصیب ہو اور کلمے والی ہمیں موت نصیب ہو جائے. دیکھیں مبارک راتیں ہیں, اللہ سے مانگے تو کہتے ہیں جی بھر کے مانگے, اور وہ کریم ہے, اس کے خزانوں میں کمی نہیں. اللہ کرے ہمیں ایسی موت نصیب ہو. جواب درست دے دیا جناب, ماشاءاللہ. تیاری بڑی زبردست ہے جناب, فیلڈ مختلف ہے مگر تیاری سب نے تگڑی کی ہوئی ہے. چلتے میلاد بھائی کی طرف. سیدنا مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی فضول گفتگو سے متعلق کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ تم اپنے دل میں سختی, بدن و دین میں سستی اور رزق میں تنگی محسوس کرو تو تم سمجھ لو کہ تم نے ضرور فضول گفتگو کی. اللہ, فضول گفتگو جو ہے وہ دل میں سختی پیدا کرتی ہے, بدن اور دین میں سستی اور رزق میں تنگی. اتنی فضول باتیں لوگ کرتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتا کہ اتنا ٹائم لاتے کہاں سے ہیں. اگر غور کریں کہ جو فضول باتیں ہم کرتے ہیں اگر قیامت کے دن یہی پڑھ کے سنانی پڑ گئیں تو کیسے سنائیں گے؟ تو پلیز, وہ کہتے ہیں نا پہلے تولو بعد میں بولو, اور اگر بولنا ہی ہے تو تلاوت قرآن کا مہینہ ہے, ذکر و اذکار کیجئے اور اپنے نامہ اعمال میں خوب نیکیاں لکھوائیے. میلاد بھائی نے جواب بالکل درست دے دیا ہے جناب. سوال ہے ہمارے فہیم بھائی سے, امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کتنی مرتبہ بیداری میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دیدار کیا؟ 75 مرتبہ دیدار کیا انہوں نے بیداری میں. 75 ٹائمز. کیا کمال کی ہستی ہیں امام جلال الدین سیوطی شافعی. 75 ٹائمز نبی پاک کی بیداری میں یعنی جاگتے میں دیدار کیا ہے. ناظرین, ان کے مزار پہ پچھلے دنوں ہماری حاضری ہوئی مصر کے اندر, بڑا مبارک مقام ہے, اور ہم نے الحمدللہ ان کے مزار پر ان کی جو ہسٹری ہے اس کو ریکارڈ کیا ہے. انشاءاللہ عید ٹرانسمیشن میں آپ ہماری یہ زیارت مقامات مقدسہ جو ایجپٹ کی ہیں, مصر کی ہیں, ان میں سے آپ دیکھ سکیں گے. جواب بالکل درست دے دیا جناب. ابھی سے سوال ہے کہ مومن مرنے کے بعد کس بات کی خواہش کرتا ہے؟ مرنے کے بعد کیسی خواہش ہوتی ہے؟ مومن کی مرنے کے بعد خواہش ہوتی ہے کہ دنیا میں واپس آئے تاکہ وہ کم از کم ایک دفعہ کوئی کلمہ, تسبیح یا یعنی ایک مرتبہ تکبیر یا تسبیح یا کلمہ پڑھ لے, یہ تمنا ہوگی مرنے کے بعد. اب ذرا جو زندہ ہیں وہ غور کر لینا, ابھی تو چانس ہے نا, ابھی کیوں نہیں پڑھتے؟ ابھی کتنا پڑھ سکتے ہیں ہم, ذرا غور کریں. رمضان میں تو ویسے بھی نیکیوں کا اجر بڑھا دیا گیا, تو پلیز ابھی تھوڑی دیر پہلے یہی بات ہو رہی تھی کہ فضول باتوں سے بچ کر اللہ رسول کا نام لیا کریں, ذکر اللہ کیا کریں. ناظرین جتنے بھی مجھے سن رہے ہیں اس وقت ذرا, اور یہاں موجود بھائی بھی جو بیٹھے ہیں, ذرا مل کر کہیے سبحان اللہ, اب کہیے الحمدللہ, اور اب کہیے اللہ اکبر. اچھا, اب میں چھوٹا سا ایک ٹیسٹ لیتا ہوں. یہ جو میں نے تینوں جملے کہے اس نے آلموسٹ 60 سیکنڈز بھی 30 سیکنڈز لگے ہوں گے آلموسٹ, ٹھیک ہے. یہ یان مارکیٹ والے, ریئل اسٹیٹ والے, اناج مارکیٹ والے اور دودھ کا کاروبار یا ڈیری فارم والے, 4 الگ الگ بزنس والے ہیں. اب ہم 30 سیکنڈز میں کتنے پیسے کما سکتے ہیں؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ کتنے بھائی؟ بہت بڑا بھی کسی کا کاروبار ہو, میں نے ایک بار کیلکولیشن کی تھی کہ اگر کسی کی مہینے کی 10 لاکھ روپے آمدنی ہو, ٹھیک ہے نا, تو اس کی ڈیلی آمدنی کیا بنتی ہے؟ ٹھیک ہے, حساب موٹا حساب کرنے میں بیٹھا تھا کہ چلے ذرا دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی 10 لاکھ ملین روپیز ڈے منتھ میں کماتا ہے تو اف آئی ایم ناٹ رانگ تو اس کی آمدنی جو ہے وہ 30,000 روپیز روز کی ہو جائے گی, موٹا حساب, ٹھیک ہے نا, 33,000 بن جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا وہ گھنٹے کے 1,200 روپے کما رہا ہے, 24 گھنٹے میں اس کو پھر ڈیوائڈ کر لیں. تو اب اس کو 60 سیکنڈ پہ جب یہ گھنٹے پہ آ گئی تو اب اس کو منٹ پہ ڈیوائڈ کریں تو وہ شاید اب آ گیا 200 روپے منٹ کے اوپر, ٹھیک ہے. تو 30 سیکنڈ میں اس نے کمائے 100 روپے. میں جنرل حساب دے رہا ہوں, 10 لاکھ روپے کمانے والا, چلے جناب 20 لاکھ روپے مہینے کمانے والا 30 سیکنڈ میں 200 روپے کما لے گا. 1 کروڑ روپے کمانے والا وہ 30 سیکنڈ میں 1,000 روپے کما رہا ہے, ٹھیک ہے نا. چلے میں نے پورے دن تو کوئی بھی نہیں کماتا, کاروبار تو 8-10 گھنٹے بندہ کرتا ہے, جسٹ فار کیلکولیشن. اب مجھے بتائیے یہ 1,000 2,000 5,000 چھوڑ دیں, ہم جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں اور جتنے ناظرین مجھے سن رہے ہیں, ہم سب اپنے سارے پیسے ملا لیتے ہیں. Anybody have a power to buy a tree in heaven? ہم میں سے کوئی ہے جو جنت میں ایک درخت خرید سکے اپنی ساری پیسے ملا کر بھی؟ یہ ڈیری فارم والے اپنی ساری بھینسیں دے دیں, جناب یہ شفیق بھائی جو پلاٹس کا کاروبار کرتے ہیں, یہ یان والے, کوئی سب ملا لیں پیسے, کسی کے پاس یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ جنت میں ایک درخت خرید سکے. مگر میرے رب کے خزانوں میں کیا کیا شاندار نبی پاک کی حدیث ہے, کیسے نبی کے سچے وعدے ہیں.
एक बार सुभान अल्लाह कहो जन्नत में एक दरख्त लगा दिया जाता है, एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहें जन्नत में दरख्त लग जाता। तो भाई क्यों नहीं कमाते ये नेकियां? आप सुना आपने कि मरने के बाद बंदा तमन्ना करेगा कि या अल्लाह वापस भेज दे, एक बार सुभान अल्लाह कह दूं। तो अभी तो जिंदगी है ना, तो उठाएं तस्बीह, पढ़ते रहा करें, फजूल बातों से अपने आप को बचाएं। जनाब माशाल्लाह ये ज़हनी आजमाइश का एक फ़ायदा ये भी है कि सवाल जवाब के ज़रिए हमारी गोया तरबियत भी हो रही होती है, इंकरेजमेंट भी मिलती है। तो मैं नियत करता हूँ, आप भी नियत करें कि रोज़ाना कम अज़ कम 100 बार सुभान अल्लाह, 100 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 100 बार अल्लाहु अकबर, बल्कि अब ज़्यादा पढ़ना चाहिए, लेकिन एटलीस्ट इतना तो पढ़ने की सबको नियत करनी चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब माशाल्लाह। अब चलते हैं, शफी भाई का सवाल हो गया था, अब ताहिर भाई की तरफ चलेंगे। और सवाल जनाब आपसे ये है, अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को मौजज़ात क्यों अता किए जाते हैं? मौज़ात नबी अनबिया कराम सलाम की नबूवत की दलील होते हैं। मौज़े से आदमी का दिल नबी की नबूवत का यकीन कर लेता है, जिससे नबूवत की कुदरत की निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं। ऐसी निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं कि लोग हैरान रह जाते हैं और कहते हैं कि वाकई ये अल्लाह का भेजा हुआ। जनाब बेसिकली इसकी जो मौजज़ात है ना, मिरेकल्स जिसको कहते हैं, ये नबूवत की दलील होती है। मौजज़ात देखकर आदमी का दिल नबी अलैहिस्सलाम की सच्चाई पर यकीन कर लेता है कि जिसके हाथ से कुदरत की ऐसी निशानियां ज़ाहिर होती हैं जिनके आगे लोग आजिज़ और हैरान हो जाते हैं। तो वो रियलाइज़ कर लेते हैं, वो मान लेते हैं कि ये अल्लाह का भेजा हुआ है। चाहे ज़िद्दी दुश्मन ना माने, मगर दिल यकीन ही कर लेता है, और अकल वाले जो होते हैं वो ईमान ले आते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब माशाअल्लाह। ताजरान ने भी ज़बरदस्त तैयारी की है, पूरे सेगमेंट में कोई गलती नहीं की, सबके जवाब सारे के सारे दुरुस्त हैं। आइए एक बार स्कोर बोर्ड देखते हैं और फिर अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं। जी माशाअल्लाह। जनाब चारों इस्लामी भाइयों के 6-6 नंबर हैं, मीलाद रजा, मोहम्मद शफी साहब, फहीम भाई और ताहिर साहब के। आइए चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है इश्क के बोल। जनाब इश्क के बोल सेगमेंट में बड़े प्यारे अशार होते हैं। नातख़्वाह में इंशाल्लाह उम्मीद है कि कुछ अशार तर्ज में भी सुनाएंगे। मिलाद भाई से पहला सवाल है और बड़ा प्यारा शेर है, सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये, सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सच्ची बात सिखाते ये हैं, सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते हैं, सीधी राह चलाते। इसी कलाम का एक और शेर है फहीम भाई, उनके हाथ में हर कुंजी है, मालिक के कुल कहलाते ये, मालिक के कुल कहलाते ये हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। रब है मुअती, ये हैं कासिम। शफी भाई रिस्क उनका है, खिलाते ही। क्या बात है। और ये हदीस पाक है, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसका मजमून है कि अल्लाह अता फरमाता है और मैं तकसीम करता हूँ। तो गोया रिस्क रब का है, खिलाते नबी पाक हैं, उनके सदके सारी दुनिया को मिलता है। दोबारा सुने, रब है मुअती, ये है कासिम, रिस्क उसका है, खिलाते ये हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। रब है मुअती, ये है कासिम, रब रिज़्क़ उसका है, खिलाते ये है, रिज़्क़ उसका है, खिलाते ये है। जनाब ताहिर भाई से सवाल है और यही कलाम को कंटिन्यू करेंगे। बाप जहां बेटे से भागे, लुत्फ वहाँ फरमाते ये, लुत्फ वहां फरमाते ये हैं। कयामत के दिन की तरफ इशारा है कि बेटा बाप के काम नहीं आएगा, बाप बेटे को नहीं पूछेगा, मगर मेरे आका वहां भी करम फरमाएंगे, वहां भी शफाअत फरमाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मिलाद भाई की तरफ चलेंगे। लाखों बलाएं करोड़ों दुश्मन, कौन बचाए बचाते ये हैं, कौन बचाए बचाते ये हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इसी कलाम को कंटिन्यू करेंगे। फहीम भाई की तरफ, इन्ना अअतैना कल कौसर, सारी कसरत पाते ये क्या हैं। बात है। ये आयत नबी पाक की उस शान की तरफ इशारा है कि सारी कसरत पाते ये हैं। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह। जनाब शफी भाई से सवाल है, चलिए थोड़ा सा कलाम चेंज करते हैं। खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से,
या रसूल अल्लाह का नारा लगाते या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खुल्द में होगा हमारा दाखिला इस शान से, या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। चलिए जनाब, अब सवाल है हमारे ताहिर साहब से। ठंडा ठंडा मीठा मीठा, पीते हम हैं पिलाते ये, पीते हम हैं पिलाते ये हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। दूध वाले हैं भाई, और ठंडा ठंडा मीठा मीठा शेर भी आ गया। सुना दे भाई, तर्ज में सुना दे। ठंडा ठंडा मीठा मीठा, ठंडा ठंडा मीठा मीठा, ठंडा ठंडा मीठा मीठा, पीते हम हैं पिलाते ये। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले जनाब, अब चलते हैं एक बार फिर स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 10 नंबर सबके हैं, सब सारे के सारे इक्वल जा रहे हैं। जनाब तैयारी बड़ी जबरदस्त है, कुछ करना पड़ेगा इनको पीछे करने के लिए, वो आगे जाके कुछ करेंगे। चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है कुरानी मालूमात। जनाब अब चलते हैं हमारे इस्लामी भाइयों से बात करेंगे। कुरानी मालूमात सेगमेंट में फ़ायदा ये है नाजरीन कि हमें कुरान के हवाले से बड़ी अमेजिंग मालूमात मिलती है, और हमें पता चलना चाहिए कि कुरान में क्या कुछ है। और इस प्रोग्राम की बरकत से कुरान पढ़ने का, कुरान सीखने का शौक़ भी बढ़ता है। बात करेंगे हमारे मिलाद भाई से। हदीस पाक में उम्मत की किस इबादत को अफजल तरीन इबादत फरमाया गया? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफजलुल इबादती उम्मती तिलावतुल कुरान, मेरी उम्मत में सबसे बेहतरीन इबादत कुरान करीम की तिलावत है। अफदलु इबादती उम्मती तिलावतुल कुरान, यानी मेरी उम्मत की अफजल तरीन इबादत कुरान पाक की, कुरान करीम की तिलावत है। अब गौर हम सब ने करना है कि हम तिलावत कुरान कितना करते हैं, कुरान कितना पढ़ते हैं, और सही पढ़ना कितने लोग जानते हैं। ये भी एक बड़ा प्रॉब्लम है नाजरीन। रमज़ान में कुरान पढ़ते तो हैं लोग, लेकिन उन्हें तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना नहीं आता, इसकी प्रोनाउंसिएशन है। तो खुदारा कुरान से दोस्ती कर लीजिए, और इस महीने को कम से कम कुरान सीखने वाला महीना बना लें। दावत इस्लामी की सर्विसेज मौजूद हैं, ऑनलाइन आप कुरान पाक सीख सकते हैं। आप करीबी दावत इस्लामी वालों से रब्ता करके उनसे टेलीफोन के जरिए या फिजिकली, ये जो भी तरीका अपनाकर अपने मखारिज दुरुस्त कर लें ताकि तिलावत करें तो उसकी बरकतें भी मिलें, और अल्लाह मुझे और आपको सारा साल कुरान पाक पढ़ने वाला बनाए। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। जनाब अब चलेंगे हम अपने फहीम भाई की तरफ। कहा जाता है कि समुद्र के नीचे आग है, क्या ये बात दुरुस्त है? जी हाँ, ये बात दुरुस्त है। फतावा रज़विया में भी है कि एक समंदर के नीचे आग है, अहादीस मुबारका में भी है कि समंदर के नीचे आग है, कुरान पाक में भी इसका जिक्र है कि सुलगाई हुई आग है समंदर के नीचे। अल्लाह अकबर। देखें साइंटिफिकली भी कितनी चीज़ें अगर कुरान और हदीस पढ़ें तो सीखने को मिलती है। अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, वल बहरिल मसजूर, तर्जमा कंजुल ईमान, और सुलगाए हुए समुंदर की। हदीस मुबारका में है, इन्ना तहतल बहरी नारन, बेशक समुंदर के नीचे आग है। सुभान अल्लाह। जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। शफी भाई की तरफ चलते हैं, और शफी भाई आपसे सवाल यह है कि वो कौन से सहाबी हैं जिनका सहाबी होना कुरान से साबित है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वाहिद साहबी हैं जिनका अल्लाह ताला ने कुरान में खुद उनको सहाबी होने का दिया। इसके अलावा किसी सहाबा को यह शर्फ हासिल नहीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। चलें एक छोटी सी तरबियत और हो जाएगी, सबको फ़ायदा हो जाएगा। जब भी किसी सहाबी का नाम लेंगे ना मर्द, तो रदी अल्लाह ताला अन्हो कहेंगे। जब किसी सहाबिया की बात करेंगे तो रदी अल्लाह ताला अन्हा कहेंगे। इसी तरह जब किसी वली की बात होगी, जो मर्द होंगे, तो रहमतुल्लाहि ताला अलैह, और जब किसी वलिया की बात होगी तो रहमतुल्लाहि ताला अलैहा। चलिए इंशाल्लाह ये भी साथ साथ सीखते जाएंगे इंशाल्लाह। शफी भाई ने भी जवाब दुरुस्त दे दिया। और अब बारी है हमारे ताहिर भाई की कि 7 दिन में मुकम्मल कुरान पढ़ना किसका तरीका है? अक्सर सहाबा कराम। क्या बात है, अक्सर सहाबा किराम 7 दिन में पूरा कुरान खत्म कर लिया करते थे। मंजिलों में जो कहा जाता है ना कुरान पढ़ना 7 मंजिलें हैं, अल्लाह करे कि हम ऐसे रगबत के साथ कुरान पाक पढ़ने वाले बन जाएं। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। मिलाद भाई से सवाल है, कुरान पाक को अजीज क्यों कहते हैं?
عزیز کے معنی ہے بے مثل اور غالب، جو کہ قرآن مجید سب پر غالب ہے اور رہے گا اور بے مثل ہے، اس لیے اس کو عزیز کہتے ہیں۔ کیا بات ہے، اس لیے قرآن پاک کو عزیز کہتے ہیں۔ تفسیر نعیمی سے یہ جواب دیا گیا، جواب درست دے دیا جناب، ماشاءاللہ۔ بڑا امیزنگ سوال ہے فہیم بھائی سے، قرآن پاک میں مد اور وقف کی علامات کس نے لگائیں؟ خلیل بن احمد فراعیدی۔ واہ بھائی واہ، کمال۔ دیکھیں، خلیل بن احمد فراعیدی نے قرآن پاک میں مد اور وقف کی علامات لگائیں۔ یہ تفصیل بھی تفسیر نعیمی میں موجود ہے، جواب یہ بھی درست دے دیا جناب۔ شفیع بھائی سے سوال کریں گے، قرآن پاک میں شہر مکہ کو مکہ کے علاوہ کون کون سے نام دیے گئے؟ قرآن پاک میں شہر مکہ کو مکہ کے علاوہ 3 مختلف جگہوں پہ 3 نام دیے گئے ہیں۔ سورہ آل عمران میں آیت نمبر 96 میں بقا کے نام سے، سورہ ود-3 میں آیت نمبر 3 میں بلد الامین کے نام سے، اور سورہ شورا میں آیت نمبر 7 میں ام القری کے نام سے۔ ام القرا۔ ام القرا۔ کمال ہے جناب، آپ تو سورت کا نام بھی بتا رہے ہیں، آیت کا نام بھی۔ شفیع بھائی تیاری کیسے کی، یہ تو بتائیں۔ بس ساری تیاری کی، گھر والوں کے ساتھ کوئی بچہ وغیرہ؟ بالکل، بیٹی کے ساتھ۔ ارے واہ جناب، کیا بات ہے جناب، بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ سورت اور آیت کے نام کے ساتھ جواب دیا جا رہا ہے۔ قرآن پاک میں مکہ پاک کو 3 ناموں سے اور پکارا گیا، یعنی بقا، سورہ 3 میں البلد الامین، اور سورہ شورا میں جیسے ہم نے سنا کہ ام القرا۔ جواب زبردست طریقے سے درست دے دیا ماشاءاللہ۔ چلے آخری سوال ہے سیگمنٹ کا ہمارے طاہر بھائی سے، قرآن کی کس صورت میں پانی کو ہر جاندار چیز کی حقیقت فرمایا گیا؟ سورہ انبیاء آیت نمبر 30۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 30 میں پانی کو ہر جاندار کی حقیقت فرمایا گیا، جواب یہ بھی درست دے دیا ہے جناب۔ امیزنگ جناب، زبردست تیاری ہے تاجران، مگر آج لگتا ہے کہ بڑی کمر کس کے آئے ہیں، تو ابھی تک تو کسی نے کوئی مسٹیک نہیں کی ہے ان سارے سیگمنٹس میں۔ ناظرین، اب ایک اور سیگمنٹ کی طرف ہم چلیں گے جو بڑا ہی خوبصورت بھی ہے، اور رائٹ اوے فیصلہ کرنا ہوگا، کیونکہ اسی وقت یہ مدنی گلدستہ دیکھیں گے اور اسی میں سے سوال ہوگا۔ تو یہاں موجود اسلامی بھائی بھی غور سے دیکھیں گے، ہمارے مدنی چینل کے ویورز بھی غور سے دیکھیں گے۔ شروع کرتے ہیں سیگمنٹ جس کا نام ہے مدنی گلدستہ۔ مدنی گلدستے میں آپ چاروں نے غور سے ایک پیکج آپ کو دکھایا جائے گا، ویڈیو آپ نے غور سے دیکھنا ہے اور پھر اسی میں سے سوال ہوں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں مدنی گلدستہ۔ ماہ رمضان کے بارے میں قرآن کریم میں بڑا واضح ارشاد روزوں کے تعلق سے جو ہے، یہ ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے یا تم سے پہلوں پر فرض کیے گئے تھے، تمہیں تقوی نصیب ہو، تم پرہیزگاری اختیار کرو۔ پرہیزگاری یہ گناہوں سے بچنے کا نام ہے، تقوی گناہوں سے بچنے کا نام ہے۔ ہمیں گناہ سے بچ کر اپنی زندگی کا یہ معمول بنانا ہے، اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ رمضان ہماری گویا کہ ایک طرح سے ہماری نفس کی تربیت ہوتی ہے۔ ماہ رمضان میں روزوں کے ذریعے، نیکی کے ذریعے، عبادت کے ذریعے ہم بھوکے پیاسے رہتے ہیں، رات کو 20 رکعت تراویح پڑھتے ہیں۔ یہ 5 نمازوں کے علاوہ جو ہم نے نمازیں پڑھنی ہوتی ہے، لوگ قرآن پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں۔ زندگی کا ایک نظام، ایک انداز ہوتا ہے جو بڑا مختلف سا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اس کے بندے اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس میں ہمیں تقوی حاصل کرنا ہے، پرہیزگاری حاصل کرنی ہے، اور ہمیں گناہ چھوڑ کر اپنی زندگی گزارنے کی عادت بنانی ہے۔ ابھی ماہ رمضان ہے، ابھی وہ مہینہ جس میں شیطان قید کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر کر دیا جاتا ہے، نفل کا ثواب فرضوں کے برابر کر دیا جاتا ہے، ثواب بے انتہا بڑھا دیا جاتا ہے، اللہ کی رحمت چھما چھم برس رہی ہوتی ہے، مغفرتوں پر مغفرتیں ہو رہی ہوتی ہیں، بخشش پر بخشش ہو رہی ہوتی ہے، جہنم سے آزادی کے پروانے تقسیم ہو رہے ہوتے ہیں، اور اس کے لیے یہ 3 عشرے ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ رمضان شریف کا عطا کیا، عشرہ رحمت، عشرہ مغفرت، عشرہ جہنم سے آزادی۔ تو فوکس کر کے رکھنا ہے۔ اللہ ہم سب کو بے حساب مغفرت سے نواز کر جنت میں داخلہ عطا فرمائے۔ جناب، مدنی گلدستہ دیکھا، اور بڑا ہی جس کو آپ کہیں کہ فکر انگیز مدنی گلدستہ ہے، رمضان کی اہمیت دلوں میں اجاگر کرنے والا مدنی گلدستہ ہے۔ آئیے شروع کرتے ہیں سوال، اور سوال کرتے ہیں ہم ہمارے میلاد بھائی سے، تقوی یا پرہیزگاری کسے کہتے ہیں، یعنی یہ کس چیز کا نام ہے؟ تقوی یا پرہیز،
निगरानी शुरा ने अपनी इस गुफ्तगू में तकवा के बारे में फरमाया था कि तकवा इस चीज़ का नाम है, वो क्या है? जल्दी कीजिए, आपके पास 5 सेकंड रह गए हैं। तकवा या परहेजगारी गुनाहों से बचने का नाम है। मिस्टेक हो गई है। अब बात करेंगे हमारे फ़हीम भाई से। बताइए इस मदनी गुलदस्ते का मौजू क्या था? रमज़ानुल मुबारक की अहमियत। माहे रमज़ानुल मुबारक की अहमियत। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब, माशाअल्लाह। शफी भाई से सवाल करेंगे, रमज़ानुल मुबारक में एक फ़र्ज का सवाब कितना कर दिया जाता है? 70 गुना। 70 फ़र्जों के बराबर मल्टीप्लाई बाय गोया 70 हो जाता है। तो क्यों ना रमज़ान में इबादत करें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ताहिर भाई से सवाल है, रमज़ानुल मुबारक के 3 अशरों के नाम बताएं। अशरा रहमत, अशरा मगफिरत, जहन्नुम से आज़ाद। जनाब, अशरा रहमत, अशरा मगफिरत और जहन्नम से आज़ादी का अशरा। अल्लाह पाक इस पूरे महीने की हमें बरकत अता फरमाए। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है जनाब, माशाअल्लाह। बहुत अच्छे तरीके से आगे जा रहे हैं और अभी भी आगे 2 सेगमेंट बाकी हैं जिसमें सबको चांस मिलेगा वापस से दोबारा आने का। आइए, अब वक्त हुआ है एक बड़ी प्यारी नाज शरीफ सुनेंगे, साथ कुछ कॉल्स आपकी शामिल करेंगे और फिर सिलसिले को आगे लेकर चलेंगे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। अपने दामन शफाअत में छुपाए रखना, अपने दामन शफाअत में छुपाए रखना, अपने दामन शफाअत में छुपाए रखना। मेरे सरकार मेरी बात बनाए रखना, मेरे सरकार मेरी बात बनाए रखना। और इसी मनसब का तलबगार हूँ मैं भी आका, इसी मनसब का तलबगार हूँ मैं भी आका, खाक हूँ मैं मुझे कदमों से लगाए रखना, खाक हूँ मैं मुझे कदमों से लगाए रखना। मेरे सरकार मेरी बात बनाए रखना। और मैंने माना कि निकम्मा हूँ मगर आप कहूँ, मैंने माना कि निकम्मा हूँ कमीना हूँ मगर आप कहूँ, मुझ कमीने को भी सरकार निभाए रखना, मुझ कमीने को भी सरकार निभाए रखना। और जब सवाने पे खुर्शीदे क़यामत होगी,
بڑی خوبصورت خیال ہے ناظرین، بڑی پیاری التجا ہے اس کلام میں کہ باتیں تو بہت ساروں کی بن جاتی ہیں مگر بات بنی رہے نا، عیب چھپے رہیں، عزتیں سنبھلی رہیں، زوال نعمت سے بندہ بچا رہے، یہ ہمیشہ مانگتے رہا کریں اللہ کریم کی بارگاہ میں بھی اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار. وہ بڑا پیارا کلام ہے نا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی. اور اس کلام میں بڑی پیاری التجا ہے کہ حضور اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا، میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. حضور آپ کا غلام ہوں جیسا بھی ہوں، کیونکہ یہ عزت بن جانا، نام ہو جانا، مال مل جانا، بندہ مصیبتوں سے بچا رہے، یہ کچھ دنوں تک تو ہوتا ہے لیکن ہم نے بھی دیکھا کہ پل میں سب چلا جاتا ہے. کیا عزت، کیا دولت، کیا سہولتیں، جب بندہ کسی کہتے ہیں نا زوال نعمت جب آتا ہے تو سب چلا جاتا ہے. یہ دعا مانگتے رہا کریں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی پیاری دعا ہے، وہ بھی یاد رکھ کر لیجئے کہ اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک. اے اللہ ہم تجھ سے زوال نعمت سے پناہ مانگتے ہیں. اے اللہ جو نعمتیں دی ہیں وہ باقی رہیں، ان کو زوال نہ لگے. میرے کریم مالک کی انشاءاللہ کرم نوازی ہوئی تو ایسا ہی ہوگا. نبی پاک سے اللہ کریم مجھے اور آپ کو سچی محبت عطا فرمائے. آئیے کچھ کالز سلسلے میں شامل کرتے ہیں. محمد فاروق جی، باب المدینہ کراچی. میرا پیارے پیارے رکن شورا حاجی عبدالحبیب اتاری سے یہ معلوم کرنا تھا کہ کچھ عرصے پہلے آپ نے ایک سلسلے میں بتایا تھا کہ آپ نظر نہ لگے تو کاجل کا ٹیکہ لگاتے تھے، تو وہ کیا آپ بھی لگاتے ہیں آپ؟ اور آپ کی والدہ آپ کو کس نام سے پکارتی تھی یہ بھی بتا دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نہیں، میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں ٹیکہ لگاتا تھا. میں نے یہ بتایا تھا کہ جب میں چھوٹا تھا، جب ہمارے یہاں میمنوں میں ہوتا ہے، ویسے پتہ نہیں اب بھی ہوتا ہوگا، کہ بچے کو جب وہ سرما وغیرہ لگاتے تھے تو وہ ٹیکہ جو ہے امی اسکول جاتے ہوئے یا مدرسے جاتے ہوئے لگا دیتی تھی. تو اب تو آپ نے دیکھا نہیں ہے کوئی ایسا. میں تو سرما بھی بعض اوقات بہت دنوں بعد لگاتا ہوں، کبھی کبھی جب یاد آتا ہے کہ چلیں سنت ادا کرنی ہے تو کرنا چاہیے سنت کی نیت سے. تو رات کو سوتے وقت مرد کے لیے افضل ہے کہ وہ سرما لگائے، تو ایسا کچھ نہیں ہے، اب نہیں لگاتا. ہاں آپ دعا کرتے رہا کریں کہ اللہ پاک نظر بد سے بچائے. اور دوسرا سوال کیا تھا؟ میری والدہ مجھے کیا پکارتی تھی؟ اصل میں میرا پہلے نام کچھ اور تھا اور اس کے بعد امیر اہل سنت نے میرا نام عبدالحبیب کیا، تو ظاہر اس کے بعد تو والدہ بھی عبدالحبیب کہتی تھی. وہ ایک ہماری وہ بھی میمنی کا لفظ ہے، شاید آپ کو سمجھنا ہے، ورنہ والدہ مجھے سکھیارہ کہہ کے کہا کرتی تھی جب میں جاتا تھا. تو بہت شکریہ، آپ نے والدہ کا ذکر کر دیا. اب امی ابو کے لیے مغفرت کی دعا بھی کر دیجیے کہ اللہ پاک ان کی بے حساب مغفرت فرمائے. ایک اور کال لے لیتے ہیں. میرا نام سائن سلمان رکھانی ہے. پیارے حبیب انکل، مجھے آپ کا پروگرام بہت پسند ہے. میں 7 سال کا ہوں، میں سارے روزے رکھ رہا ہوں. ارے واہ، ارے واہ، ماشاء اللہ، 7 سال کے ہیں اور سارے روزے رکھ رہے ہیں. اللہ آپ کو استقامت دے، سلامتی دے، اور آپ کے ماں باپ کو، اپنے والدین کی آنکھوں کا آپ کو نور بنائے. ماشاء اللہ آپ کی فیملی کو، گھر والوں کو بھی بہت مبارک ہو. جی ایک اور کال لیتے ہیں. میرا نام محمد یاسر رضا تاری ہے، میں نوری آباد سے بول رہا ہوں. میرا عبدالحبیب بھائی سے یہ سوال ہے کہ آپ اپنے دوسرے والے شہزادے کو کب بلائیں گے ذہنی آزمائش میں؟ اور میری آپ سے گزارش بھی ہے کہ آپ عمران بھائی کے بیٹوں کو بھی ذہنی آزمائش سلسلے میں بلائیں ضرور. اصل میں اب تو ذہنی آزمائش جو ہے نا میرے لیے بھی آزمائش بن گیا ہے، کیونکہ اب اتنے کالز اور اتنے میسیجز آ رہے ہیں کہ ہم نے بھی شرکت کرنی ہے تو ہمارے بچوں نے بھی کرنی ہے. تو پہلے تو چلیں آن ایئر کہہ دیتا ہوں، میں سچی بات ہے اپنے بیٹے کو بلانے کی فیور میں نہیں تھا، لیکن کالیں بڑی آ رہی تھی تو چلیں انہوں نے تیاری بھی کی، بلا لیا. کیونکہ کوئی یہ نہ سمجھے نا کہ یار اپنی فیملی ممبرس، کیونکہ اب ماشاءاللہ جب سے بزنس کمیونٹی کے لوگ آئے ہیں تو ماشاءاللہ بہت طرف سے کالز آئی ہیں. تو اب آپ خود سوچ لیں، ہم نے تو پہلے سلسلہ شروع کرنے سے پہلے اناؤنس کیا تھا کہ جو آنا چاہتے ہیں بتا دیں، تو ہمیں نہیں پتا تھا، پہلے ہی دن 2000 کے قریب نام آ گئے. اس کے بعد مزید اب تانتا بندھا ہوا ہے، دوسرے شہروں سے لوگ کہہ رہے ہیں ہم ڈرائیو کر کے آ جاتے ہیں، ہمیں بھی شامل ہونا ہے. تو اب ہمارے پاس 4 بندوں کی گنجائش ہے اور تقریباً اب 15-17 سلسلے رہ گئے ہیں، تو سب کو لانا تو مشکل ہے. بہرحال نگران شورا کے بیٹے والا مشورہ تو اچھا ہے، اور چلے ہماری مجلس نے سن لیا، انشاءاللہ اگر اس پر کوئی پاسبلٹی ہوئی اور کوئی گنجائش بنی تو اس پر کوشش کریں گے. جی ایک اور کال لیتے ہیں. میرا نام بکی اتاری ہے. آپ کے رمضان اسپیشل ذہنی آزمائش میں مدری کسوٹی ہو جائے تو مدینہ مدینہ. چلے بہت شکریہ آپ کی کال کا. ایک آخری کال لیتے ہیں اور پھر پروگرام کو لے کر آگے چلتے ہیں. جی ماشاءاللہ ذہنی آزمائش رمضان اسپیشل بہت زبردست پروگرام ہے. میری عبدالحبیب بھائی سے عرض ہے کہ جس طرح مختلف شورا کو آپ نے سلسلے میں آنے کی دعوت دی، اسی طرح اگر نگران شورا کو بھی سلسلے میں بلایا جائے تو کیا بات ہے.
चलें जनाब, निगरान शूरा आजकल लगता है कि फुल फोकस में है, अब उम्मीदें देख रहे होंगे, तो आप भी आ जाएं हज़रत एक सिलसिले में और अपने दोनों साहबजादों को भी ले आएँ, तो फिर इंशाल्लाह ज़बरदस्त ज़हनी आजमाइश हो जाएगा। बहुत शुक्रिया आप सबका, जज़ाकल्लाह। आइए अब आगे चलते हैं, एक बार फिर स्कोरबोर्ड देख लेते हैं, ताकि अब 2 सेगमेंट्स फैसला कर देंगे कि आज ज़हनी आजमाइश में कौन अल्लाह की रहमत से आगे जा रहा है। जनाब जनाब मीलाद रजा के 14 नंबर हैं, बाकी तीनों इस्लामी भाइयों के 16 नंबर हैं, मगर अभी 2 सेगमेंट बाकी हैं, कोई भी आगे जा सकता है, कोई भी पीछे रह सकता है। बड़ा खूबसूरत सेगमेंट है और सेगमेंट की बरकत से हमें कुछ ज़ियारतें करने का भी मौका मिलता है। नाम है ज़ियारत मकामात मुक़द्दसा। हमारे इन चारों इस्लामी भाइयों को अब कुछ ज़ियारतें दिखाई जाएंगी, गौर से देखना है और फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा ये ज़ियारत कौन सी है। जी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का मज़ार मुबारक, सुभान अल्लाह। शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु का मज़ार मुबारक, सुभान अल्लाह। गौस पाक से मंसूब ये लाइब्रेरी है, कुतुब खाना है, सुभान अल्लाह। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का मज़ार है, ये दिल्ली हिंद में है, जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा, माशाअल्लाह। वादी हमरा, सुभान अल्लाह, ये भी बड़ी कमाल की जगह है। बीर उस्मान, सुभान अल्लाह, सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला से मंसूब ये कुआं है। मस्जिद गमामा मदीना मुनव्वरा में, सुभान अल्लाह, वो जगह जहां जन्नती मेंढा उतारा गया। हजरत यूशा अलैहिस्सलाम का मज़ार है ये तुर्की में। मस्जिद अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु मदीना मुनव्वरा में, सुभान अल्लाह, ये एक मकाम इबरत है। सैयद शाह आले रसूल कादरी, सुभान अल्लाह, मारेरा शरीफ, मैदाने मिना, आला हजरत रहमतुल्लाहि तआला का मज़ार शरीफ बरेली शरीफ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज तो बड़ी कमाल की मस्जिद आयशा, ये मक्का मुकर्रमा से मदीना शरीफ जाते में माशाल्लाह रास्ते में आती है, मस्जिद उमरा भी कहा जाता है इसको। जनाब बहुत सारी ज़ियारतें दिखाई हैं, थोड़ा सा मुश्किल करते हैं इस सेगमेंट को, ताकि फैसला भी तो करना है ना भाई। तो आप चलते हैं मीलाद की तरफ। मीलाद रजा भाई बताइए ये ज़ियारत कौन सी है? ये वो जगह है जहाँ जन्नती मेंढा उतारा गया था। ये क्या वो जगह है जहाँ जन्नती मेंढा उतारा गया? ये मिना के करीब जगह है जनाब। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाल्लाह। आइए आपको करीब से इस जगह का दीदार कराते हैं। बाईं तरफ पहाड़ के ऊपर जो छोटा सा कुब्बा नजर आ रहा है, बताया जाता है कि यही वो जगह है जहां हजरत इस्माइल अला नबीना वालेसलाम को हजरत इब्राहिम ज़िबाह करने के लिए ले गए थे, और यही जन्नती मेंढा जो है वो आसमान से उतारा गया, और यही वो मुबारक जगह है। हजरत इस्माइल का लक़ब ज़बीहुल्लाह हो गया, और सारी दुनिया जो है अब साहिब इस्तिताअत जो लोग मुसलमान होते हैं वो बकरा ईद के दिनों में कुर्बानी करते हैं। इस मुबारक जगह पर अल्लाह से दुआ है रब करीम इस कुर्बानी का सदका हमें अता फरमाए, और हमें अपने नफ्स को कुर्बान करने, अपनी बुरी ख्वाहिशात को कुर्बान करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक के मुक़द्दस मकामात की हम सबको हाज़री नसीब फरमाए। फ़हीम भाई बताइए ये ज़ियारत कौन सी है? ये तो बड़ा मशहूर मकाम है फ़हीम भाई। ये दोबारा दिखाएं, दोबारा देख लें, दोबारा देख लें। ये आप कुछ सही बोल रहे थे। सैयदना हज़रत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला जी, शेख अब्दुल कादिर जीलानी सैयदी गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बगदाद मुअल्ला। फ़हीम भाई ने भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। आइए चलते हैं गौस पाक के दरबार की हाज़री बजरिया एक वीडियो पैकेज भी दे लेते हैं। जी, डालो नजर करम सरकार, डालो नजर करम सरकार, डालो नजर करम सरकार,
अपने मंगतों पर एक बार हमने आस है लगाई बड़ी देर। तुम जो बनाओ बात बनेगी, तुम जो बनाओ बात बनेगी। दोनों जहां में राज रहेगी, दोनों जहां में राज रहेगी, लाज रहेगी। लजपाल करम अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो, लजपाल करम अब कर दो। मंगतों की झोलियां भर दो कासा सबका जंग खैर। जरा माशाल्लाह माशाल्लाह। आप चलते हैं शफी भाई की तरफ। बताइए शफी भाई, ये जियारत कौन सी है? ये मकाम इबरत है। जनाब ये वाकई मकाम इबरत है। ऐसा क्या हुआ था इस मकाम पर, आइए आपको दिखाते हैं। ए मकामाते इबरत ऐसा लगता है कि इन पहाड़ों पर बहुत अरसे तक पानी रहा हो और इसी तरह ये तराश खराश, इस तरह के पहाड़ दुनिया में शायद देखने को नहीं मिलते। और ये तवील सिलसिला है, अगर आप देखते चले जाएं और आपको पहाड़ों में सुराख भी नजर आएंगे, यानी बाकायदा दरवाजे बने हुए हैं। इस ज़ियारत से मुतालिक मुकम्मल प्रोग्राम देखने के लिए मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अब्दुल हबीब अत्तारी विजिट कीजिए। ये प्रोग्राम भी हमने जॉर्डन में क्यों रिकॉर्ड किया था, ये कुरानी वाक़या है और इस कौम पर जो अजाब नाजिल हुआ, ये कौम कौन थी और इसके घर कितने बड़े थे और किस तरह पत्थरों में ये मकान बना लेते थे। आप जब इसकी तफसील देखेंगे इस प्रोग्राम में तो आपको अंदाज़ा होगा। चौथे इस्लाम भाई की तरफ चलते हैं, गुजर भाई की तरफ। बताइए ये ज़ियारत कौन सी है? वादी हमरा। क्या ये वादी हमरा है? वादी हमरा से बड़ी कमाल की यादें वाबस्ता हैं। बताइए जनाब। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाल्लाह। आइए आपको ये वादी में ऐसा क्या है आपको बताते हैं। चर्चे होते हैं ये कुमलाए हुए फूलों में, क्यों ये दिन देखते पाते जो बियावान अरब। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, इस वक्त हम बदर के मकाम से मदीना तैयबा को जो रास्ता जाता है उसके दरमियान एक वादी हमरा आती है। हम उस मकाम पर मौजूद हैं। आप उस वादी के मनाजिर देख सकते हैं। ये बहुत पुरसोज और पुरकैफ जगह है और इस वादी के बारे में एक बड़ी खूबसूरत बात किताबों में मिलती है। आपने यकीनन पीर मेहर अली शाह साहब का नामी सुना होगा। ये बहुत अजीम बुजुर्ग गुजरे हैं। इनको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब, जी हाँ, जागती आंखों से। और किताबों में ये लिखा है कि वो जो मकाम था जहाँ पर आपको दीदार नसीब हुआ, ये वही वादी हमरा है। क्या बात है। इस मकाम पीर मेहर अली शाह साहब ने नबी पाक का दीदार किया और अल्लाह करीम हमें भी नबी पाक अलैहिस्सलाम का दीदार नसीब फरमाए। इन मुक़द्दस मकामात की बार बार हाज़िरी अता फरमाए। यकीनन बहुत सारे लोग हरमैन तैयबैन की हाज़िरी को मिस कर रहे हैं। और एक साहब, आज मैं थोड़ी देर पहले किसी से मिलने गया, उन्होंने बताया कि 30 साल हो गए कभी रमज़ान पाकिस्तान में नहीं किया और 30 साल बाद ये मौका इनको मिल रहा है। तो यकीनन कितने उनके दिल जो है वो अफसोस में होंगे। अल्लाह करीम सबको ये मौका बार बार नसीब फरमाए, जल्द से फिर हरमैन की रौनक के बहाल हों और हमें जाना नसीब हो। जनाब कमाल है, सब ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। आखिरी सेगमेंट फैसला करेगा कि कौन आगे जा रहे हैं। बताइए हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीनों इस्लामी भाइयों के 18 नंबर हैं, मीलाद रजा 16 नंबर पर है। मगर इस सेगमेंट में सबके पास मौका है कि 8 के 8 नंबर आप चाहें तो ले लें, क्योंकि ये सवाल चारों से एक साथ होगा और इसी में फैसला हो जाएगा। मीलाद पहले आप अपनी बेल बजाएंगे।
जी इंशाल्लाह ये सब राउंड थोड़ा बता देता हूँ क्या है कि उसमें किस तरह होगा। शफी भाई आप पहले अपनी बेल चेक कर लें जी। तो राउंड ये होगा कि आपको एक वर्ड दिखाया जाएगा जिसमें नंबर आगे पीछे होंगे और आप जब बेल बजाएंगे तब जिसकी पहले बेल बजेगी उसको जवाब देना होगा। गलत जवाब 2 नंबर माइनस कर लेगा। तो प्लीज आपको जवाब आता हो तो ही कीजिएगा। फहीम भाई आप बेल चेक करवाएं जी, दोबारा बजाएं जी। ये आवाज नहीं है लेकिन लाइट तो आ रही है, हमारी बजने से उसको देख लेगी इंशाल्लाह। ठीक है 1 मिनट ताहिर भाई 1 मिनट, अब आप बजाएं ताहिर भाई। ठीक है ठीक है, पहले आइए स्टार्ट कर लेते हैं, दुरुस्त कीजिए। फहीम भाई एक बार फिर आप बेल बजाएंगे? ठीक है, फहीम भाई की लाइट तो ऑन है, आप उसको चेक कर लीजिएगा। अच्छा याद रहे कि आप चारों एक साथ भी बजाएंगे तो लाइट उसी की ब्लिंक होगी जिसने सबसे पहले बजाया होगा, बाकी की नहीं होगी। लेकिन दोबारा अर्ज करता हूं, जवाब आता हो तो बजाइएगा, वरना ऐसा ना हो कि आपसे मिस्टेक हो जाए। आइए बताइए पहला लफ्ज क्या है और क्या दुरुस्त करना है जी। ताहिर गुज्जर भाई ने बेल बजा दी है बड़ी फास्ट। जनाब इसको हटा दे लफ्ज को। और ताहिर भाई 2 नंबर लेते हैं या हमें देते हैं? दलाइलुल खैरात। क्या ये दलाइलुल खैरात है? जनाब दलाइलुल खैरात जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। कमाल है जनाब, गुज्जर साहब बड़ी तैयारी करके आए हैं। अगले लफ्ज की तरफ चलते हैं जनाब और देखते हैं कि ये लफ्ज कौन सा है जी। बेल बजाई हमारे फहीम भाई ने। देखिए जनाब फहीम भाई की बेल बजी है और फहीम भाई बताएं कि ये लफ्ज कौन सा है? शुक्र के फजाइल। क्या शुक्र के फजाइल है? कमाल है जनाब, शुक्र के फजाइल जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। नाज़रीन हो सकता है आपके ज़हनों में आ रहा हो ये इतना फास्ट कैसे रिप्लाई दे रहे हैं, इनको कुछ वर्ड्स हमने दिए थे और उन्हीं वर्ड्स के अंदर से ये क्वेश्चन है, तो ये तैयारी करके आए हैं। अगले सवाल की तरफ चलेंगे। गुज्जर भाई और फहीम भाई टॉप पे जा रहे हैं और अगले ये 2 सवाल फैसला कर देंगे कि किसने आगे जाना है। दिखाइए तीसरा वर्ड जी। किसने बेल बजाई है? ताहिर भाई ने। ज़ैद बिन साबित। बेल आपने किसकी बेल बजी थी? आपकी बजी जी जी ताहिर भाई। ज़ैद बिन साबित। क्या ये हजरत ज़ैद बिन साबित हैं? अल्लाह अकबर जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। आखिरी सवाल है, मुकाबले में सिर्फ फहीम भाई रह गए हैं, वो चाहें तो मुकाबला टाई कर सकते हैं, वरना ताहिर भाई जो है वो शायद आज आगे बढ़ जाएंगे। आइए दिखाइए आखिरी लफ्ज क्या है जो दुरुस्त करना है जी। फहीम भाई ने बेल बजाई है और अगर ये जवाब दुरुस्त दे देते हैं नाजरीन तो मुकाबला फिर टाई हो जाएगा। हमें एक और सवाल की तरफ जाना पड़ेगा, गलती की सूरत में इनके 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। हजरत ख्वाजा हसन बसरी। क्या ये हजरत ख्वाजा हसन बसरी हैं? अनबिलीवेबल जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। ये दोनों तय करके आए जनाब, अब इन दोनों में ही मुकाबला करना होगा ताकि हमें फैसला करना है कि इन दोनों में से कौन पहले नंबर पे हो। बड़े दिनों बाद मुकाबला टाई हुआ है ताहिर गुज्जर भाई और फहीम भाई के दरमियान। दोनों को मेरा ख्याल है अगर विंडो में ले सकें तो विंडो में ले लीजिएगा और इनको एक क्वेश्चन आपने दिखाना होगा कि किसका जवाब जो है वो दुरुस्त है। जी जनाब, आप दोनों में से बेल कोई नहीं बजाएंगे जी। फिर फहीम भाई ने बेल बजा दी है। अब बताइए क्या फहीम भाई का जवाब दुरुस्त है कि नहीं? आसान नेकियां। क्या ये आसान नेकियां है? ताहिर भाई सारे ला रहे हैं, इसका मतलब फहीम भाई ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह, क्या बात है जनाब। बहुत शानदार मुकाबला हुआ। एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करूंगा, आप तशरीफ लाए, मुकाबले में हिस्सा लिया। फैजान मदीना आपका है, मदनी मरकज आपका है, तशरीफ लाते रहिए, मदनी चैनल देखते रहिए और मुझे उम्मीद है कि इसकी तैयारी में क्या कहते हैं फहीम भाई बहुत कुछ सीखने को मिला। उस समेत मेरे पूरे घर वालों को इसमें बहुत कुछ सीखने को सबको मिला सीखने को। तो हम यही गुजारिश करेंगे कि सब सीखने वाले बन जाएं, ऑनलाइन मदरसतुल मदीना में दाखिला लें, घर वालों को दाखिला दिलाएं ताकि हम देखें ना कितना कुछ है जो हमें सीखना है। ताहिर भाई आपकी क्या कैफियत रही इसकी तैयारी के हवाले से? बिल्कुल, पहले कभी 14 नुकात कायद-ए-आज़म के याद करते थे, इस तरह तैयारी आज आपने बहुत सारी चीजें याद कर ली। चलिए जनाब, बहुत शुक्रिया। सब इस्लामी भाइयों का वक्त हुआ है एक बहुत ही खूबसूरत सेगमेंट का, क्योंकि बात करनी है कुछ खास। प्रोग्राम है ज़हनी आजमाइश रमजान स्पेशल और सेगमेंट है बात है कुछ खास। खुश रहना चाहते हैं, हैप्पी, तो इन बातों पर अमल कीजिए। नंबर 1, डोंट शो ऑफ। लोगों को खुश रखने की कोशिश में वक्त जाया ना करें। मैं कैसा लग रहा हूं? जो लोग इस फिक्र में रहते हैं उन्हें सुकून और इत्मीनान मुश्किल से ही मिलता है।
लोगों को नहीं, अल्लाह को राजी रखने की कोशिश कीजिए। कुरान मजीद में आया, सुन लो, अल्लाह की याद ही से दिल चैन पाते हैं। नंबर 2, लर्न डेली। कुछ ना कुछ नया रोजाना जरूर सीखिए। कोई अच्छी बात, कोई आदत, ज़ौक़ होना चाहिए। यकीन कीजिए बड़ा मजा आता है। और एक लम्हे के लिए सोचें, अगर रोजाना एक हदीस पाक भी आप पढ़ लें, अच्छी तरह उलमा की सोहबत में बैठकर सीख लें, महीने में 30, साल में 365 कैसा इल्म दीन का खजाना इकट्ठा हो जाएगा और आपको अंदर से खुशी मिलेगी, सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका बढ़ जाएगा। नंबर 3, टॉक लेस एंड लिसन मोर। ज्यादा सुने, कम बोले। हमारे 2 कान हैं और 1 जबान है। और सुनिए, जब आप बोल रहे होते हैं तो सिर्फ अपने दिमाग के अंदर पहले वाली बातें दोहरा रहे होते हैं, लेकिन जब आप सुनते हैं तो कोई नई चीज सीखने का मौका मिलता है। हो सकता है आप बोलकर बहुत दफा पछताए हों, लेकिन खामोश रहकर शायद ऐसा कभी ना हुआ हो। गुफ्तगू यकतरफा नहीं होनी चाहिए। बोले, सुने, जो पूछा गया अच्छे अंदाज से सुनकर उसका जवाब दे तो मतलूबा मकासद अच्छे अंदाज से हासिल हो जाएंगे। निगरान शुरा किबला हाजी इमरान अत्तारी साहब बड़ी प्यारी नसीहत फरमाते हैं, पल्ले से बांध लीजिए, बिल्कुल हल्के हो जाएंगे। फरमाते हैं, बाज़ औक़ात बातों की इतनी अहमियत नहीं होती जितनी हम दे देते हैं, यानी राई का पहाड़ बना देते हैं छोटी सी बात को। और फिर फरमाया, जिस बात से आपका ताल्लुक नहीं, आपको गर्ज नहीं, उसकी तरफ देखना तो दरकनार, सोचे भी ना, वरना आपका दिमाग ओवरलोड हो जाएगा। जस्ट लर्न टू इग्नोर, नजरअंदाज करना सीखिए। जिस तरह हर बात बोलने वाली नहीं होती, इसी तरह हर बात सुनने वाली भी नहीं होती। और नंबर लास्ट, बी केयरफुल एंड बी केयरिंग। जब आप दूसरों का ख्याल रखते हैं तो आपकी जात एक मैग्नेट बन जाती है जिसकी तरफ लोग खींचे आते हैं, और लोगों की मदद करके जो खुशी हासिल होगी वो बयान से बाहर है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दीन खैर खाही का नाम है। हमने अर्ज की, किसके लिए? इरशाद फरमाया, अल्लाह के लिए, उसकी किताब के लिए, उसके रसूल के लिए, मुसलमानों के आइम्मा और आम मुसलमानों के लिए। मदनी चैनल देखते रहिए और खुश रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। बुला लो फिर मुझे शाहे बहरोबर मदीने में, मैं फिर रोता हुआ तेरे दर पर मदीने में। मेरा गम भी तो देखो मैं पड़ा हूँ दूर तैबा से, सुकून पाएगा बस मेरा दिले मुज़तर मदीने में। पाए तबलीग सुन्नत तू जहाँ रखे, मगर ऐ काश मैं ख्वाबों में पहुँचता ही रहूं अक्सर मदीने में। मैं यादों में पहुँचता ही रहूं अक्सर मदीने में। मदीना इसलिए अतार जानो दिल से है प्यारा। मदीना इसलिए अतार जानो दिल से है प्यारा।
रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदरसा के नाज़रीन, ज़हनी आजमाइश सिलसिला आपने मुलाहज़ा किया और ये भी एक उसके सेगमेंट का हिस्सा है। आज के इस दर्स में हम एक अक़ीदा सीखेंगे और अक़ीदा समझने की भी कोशिश करेंगे। और अक़ीदे का ताल्लुक़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्मे गैब से मुताल्लिक़ है। इल्मे गैब के बारे में हमारा क्या अक़ीदा होना चाहिए? क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्मे गैब था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई बातें पूछी गईं और आपने उनकी ख़बरें भी दी। और कभी ऐसा भी होता था कि कुछ पूछा भी जाता और आप उसकी ख़बर ना देते। कुरान पाक के अंदर मुख्तलिफ़ आयात मुबारका, बाज़ ऐसी आयात जिनमें ये बात वाज़े तौर पर इरशाद फरमाई गई कि गैब का इल्म अल्लाह के पास ही है। बाद में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद बोलकर भी आपसे अल्लाह ने इरशाद फरमाया, क़ुल ला अक़ूलु लकुम इंदी ख़ज़ाइनुल्लाह वला अअलमुल गैब, कि आप इनसे फरमा दें मैं खुद से गैब नहीं जानता। तो अब कभी कोई आदमी एक आयत को लेकर अगर उसके मुताबिक अपना अकीदा नज़रिया बना ले और दूसरी आयतों को छोड़ दे, ये भी कतन दुरुस्त नहीं है। हम मुसलमान हैं और मोमिन मुसलमान का तकाज़ा ये है कि वो जमी आयात मुबारका सब पर ईमान है। जो कुछ मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है सब पर ईमान उसका हो। तो अब कुरान पाक के अंदर मुख्तलिफ जब आयात मुबारका जब इस तरह की जिन्हें में बज़ाहिर हमें लग रहा होता है कि शायद कोई तज़ाद है, तो वहाँ उलमाए दीन उसकी बड़ी प्यारी खूबसूरत अंदाज में तत्बीक यानी उन दोनों में मुआफ़क़त बयान करते हैं कि इसका ये मतलब है और इसका ये मतलब है, ताकि किसी तरह के भी किसी के अक़ीदे के हवाले कोई ऐसा नज़रिया ना बना लिया जाए जो कुरान व हदीस से टकराता हो। तो एक चीज़ को लेना दूसरी को छोड़ देना ये भी अंदाज़ ठीक नहीं है। हमें तमाम एतबार से उसको देखना है। सबसे पहले मैं अक़ीदा इल्म गैब का थोड़ा सा अर्ज़ कर दूँ। हमारा अक़ीदा ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तदरीजन इल्मे गैब अता फरमाया। और तदरीजन यानी वक्फे वक्फे से आस्ता आस्ता। और ये गैब कितने अरसे तक अता फरमाया? तदरीजन वक्फे वक्फे से कैसा हुआ? तो इसकी मुद्दत उलमा ने नुज़ूले कुरान यानी जब तक कुरान नाजिल होता रहा आपके इल्मे गैब में इजाफ़ा होता रहा। और जब कुरान की तकमील हुई आपका गैब भी वो ताम हो गया, उसकी भी तकमील हुई। और अल्लाह ने आपको मा कान व मा यकून यानी जो पहले हो चुका व मा यकून और जो बाद में होने वाला है, अल्लाह ने सब कुछ इसका इल्म अपने महबूब अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। ये हमारा अकीदा है। अल्लाह ने ये इल्म अपने नबी को अता फरमाया। तो ये हुजूर अलैहिस्सलाम का इल्म वो अताई है। माज़ अल्लाह किसी को ये ख्याल ना है कि जब इनके लिए इल्म साबित करेंगे तो अल्लाह भी गैब जानने वाला, महबूब नबी भी गैब जानने वाले, तो कहीं इसमें कोई शिर्क का शुबा है? हरगिज़ नहीं। शिर्क ये है अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात में उसी तरह किसी और को ऐसा समझना या किसी और को इबादत के लायक समझना, जबकि हमारा तो कोई ऐसा अकीदा नज़रिया नहीं। हम तो कहते हैं कि सारे नबी भी, सहाबा भी, वली भी, मखलूक भी सारे अल्लाह की बारगाह के मोहताज हैं, रब किसी का मोहताज नहीं। रब का इल्म ज़ाती
اور ان کا علم، انبیاء کا علم یا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم ہے وہ عطائی ہے. جب اتنا فرق ہے، یہ بہت بڑا فرق ہے ناظرین، تو اس طرح کے پھر شبہات میں نہیں آنا چاہیے. اب یہ میں نے عقیدہ جو بیان کیا نا، اگر آپ نے یہ یاد کر لیا تو کبھی بھی اس عقیدے میں غلطی نہیں ہوگی. علم غیب کا مطلب یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ علم دیا تدریجاً، آہستہ آہستہ، وقفے وقفے سے، اور یہ علم آپ کا تام ہوا نزول قرآن کی اس مدت تک. یعنی جب قرآن پاک کا نزول مکمل ہو گیا 23 سال کا یہ عرصہ، اس طرح آپ وقفے وقفے سے آپ کو اللہ نے علم دیا، آپ کا علم بھی تام ہوا، اور ما کان وما یکون کا آپ کا علم. اور یہ اہل سنت نے کوئی ایسا نظریہ نہیں بنایا کہ قرآن سے مخالف ہو، ہرگز نہیں. قرآن ہی پڑھ کر دیکھیے، اگر قرآن کی وہ آیت پڑھیں کہ جس میں ہے کہ اللہ کے پاس علم غیب ہے، یا نبی کریم علیہ السلام کو خود فرمایا کہ آپ فرما دیں لا اعلم الغیب، میں غیب نہیں جانتا، تو اس سے مراد میں ذاتی طور پر میں غیب نہیں جانتا، یعنی آج خود میں غیب جانوں یہ نہیں ہے، بلکہ جو حضور غیب جانتے ہیں وہ اللہ کی عطا سے جانتے ہیں. اچھا یہ کہاں سے پھر ثابت ہے؟ جی قرآن ہی پڑھیے. اللہ فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اللہ نے وہ آپ کو علم دیا جو آپ نہ جانتے تھے. تو کسی بھی واقعے یا کسی کی طرف بھی کوئی اگر کہے نا کہ یہ واقعہ نبی پاک علیہ السلام نے اس کے بارے میں جواب نہیں دیا تھا، تو میں یہی کہوں گا نہیں دیا تھا تو اس کا مطلب اس وقت آپ کو اس کا علم نہیں تھا. تو وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ کے تحت یہ کہ وہ علم نہیں تھا، اب اللہ نے علم وہ بھی سکھا دیا، دے دیا اللہ نے. تو ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ تدریجاً یہ علم آیا. تو کسی ایک واقعے کو لے کر علم غیب کی یوں نفی نہیں کی جائے گی، ایک روایت کو لے کر علم غیب کی نفی نہیں کی جائے گی. یہ سمجھنی چاہیے مدنی چینل کے ناظرین. عقیدہ یہ ہے کہ تدریجاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ علم اللہ نے عطا فرمایا. اچھا اللہ رب العالمین قرآن پاک میں ایک اور مقام پر ارشاد فرماتا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُّسُلِهِ مَن يَشَاءُ. اللہ کی یہ شان نہیں ہے اے عام لوگوں تمہیں غیب پر وہ مطلع کرے، اللہ کی یہ شان نہیں، لیکن اللہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہے یعنی اسے غیب دیتا ہے. ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی. عالم الغیب اللہ ہے، فرمایا وہ اپنے غیب کسی پر ظاہر نہیں فرماتا، کسی ایک پر، مگر یہ کہ جسے چاہے. اور لطف کی بات یہ ہے کہ ایک جگہ من ارتضی یہ ہے اور ایک جگہ یجتبی، اور جس کو منتخب کیا جائے گا، چنا جائے گا، اسے کہتے ہیں مرتضی اور مجتبی. اور یہ دونوں اسماء مبارکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. تو آیتوں میں یہ بیان فرمایا عام لوگوں کو اللہ یہ غیب نہیں دیتا، رسولوں میں سے جسے چاہے. وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينَ، اور یہ غیب بتانے پر بخیل نہیں. بخیل کسے کہا جاتا ہے کہ جس کے پاس کچھ ہو وہ آگے نہ دے. یہ غیب بتانے پر بخیل نہیں ہے، ان کے پاس ہے، یہ آگے خبریں بھی عطا فرماتے ہیں. ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا إِلَيْكَ. اللہ فرماتا ہے یہ غیب کی خبریں ہیں اور ہم آپ کی طرف وحی کرتے ہیں، ہم وحی کرتے ہیں محبوب آپ کی طرف. تو ہمارا یہی تو ایمان عقیدہ ہے اس حوالے سے کہ غیب اللہ کے پاس ہے، اور اللہ یہ غیب کا علم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمایا. حضور کا پھر ما کان وما یکون، بخاری شریف کو اگر ہم دیکھیں تو 40 سے زائد حدیثیں بخاری میں ہیں صرف علم غیب سے متعلق. اس عقیدے کے متعلق 40 سے زائد حدیثیں بخاری میں ہیں صرف. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بخاری شریف کی حدیث، ہمیں جب خطبہ دیا تھا اور مخلوق کی ابتدا سے آپ نے ہمیں اطلاعیں دینا شروع کی، یہاں تک کہ اہل جنت جنت میں داخل ہو گئے،
اہل نار نار میں چلے گئے. جسے یاد رہا سو یاد رہا، جو بھول گیا سو بھول گیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے. ایک اور حدیث حضرت زید رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی اور ہمیں خطبہ دیا. کہا اتنا طویل خطبہ دیا کہ ظہر کا وقت ہو گیا. اتنا طویل خطبہ دیا کہ ظہر کا وقت آیا اور آپ تشریف نیچے لائے ممبر سے اور ظہر کی نماز ہمیں امامت کروائی، پھر خطبہ دینے کے لیے. یہاں تک کہ عصر، پھر نیچے آئے، عصر کی نماز پڑھی، پھر خطبہ دیا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا. اور کہا ما کان و ما یکون، جو پہلے ہو گیا تھا اور جو ہونے والا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کی ہمیں خبریں عطا فرمائی، سب کی ہمیں خبریں دی. صحابہ کا یہ نظریہ اور عقیدہ ہوتا تھا. کبھی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے سوال کرتے یہ کیا ہے یہ کیا ہے، تو ان کا ایک ہی جواب ہوتا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ بہتر جانے، اللہ کا رسول بہتر جانے. وہ جانتے تھے کہ یہ بظاہر ہمیں اس معاملے میں اگر خبر نہیں ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور علم رکھتے، ضرور جانتے. تو مدنی چینل کے ناظرین، اس عقیدے کی کچھ یہ تشریح اور وضاحت کی ہے، اور یہ بھی ہمیں یہ چیزیں بھی سمجھنی چاہیے. عقائد کے حوالے سے پختگی ہونی چاہیے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے جتنے بھی عقائد ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ خاتم النبیین، آپ کی ختم نبوت کے حوالے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے حوالے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام نبیوں پر فضیلت کے اعتبار سے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ادنا سی بھی کوئی بے ادبی، گستاخی، تنقیص والے پہلو ہرگز نہیں ہونے. یہ سب مسلمانوں کے یہ ایک ایمان کا تقاضا ہے. تو ہمیں ان چیزوں کو بھی دلچسپی سے سیکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے، اور اس کی کچھ نہ کچھ یہ دلائل، تاکہ ہمیں شیطان کسی طرح کے بہکاوے میں نہ ڈال سکے. میں زیادہ طوالت میں نہیں جا رہا، ورنہ اتنی حدیثیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہاں کہاں کیا کیا خبریں عطا فرمائی. آپ تو یہ بھی ارشاد فرمایا نماز پڑھا رہے ہیں، اور پھر نماز کے بعد فرمایا اپنے رکوع صحیح کیا کرو، اپنے رکوع صحیح کیا کرو. اور ارشاد فرمایا لوگوں سن لو، میں جیسے سامنے سے دیکھتا ہوں نا، مجھے پیٹھ کے پیچھے سے بھی ایسا نظر آتا ہے. اللہ اکبر، ایسے نظر آتا ہے. حضور یہ فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی پاک علیہ السلام کے مزار پر انوار پر جو فرشتہ حاضر ہے، اللہ نے اس کو اتنا علم دیا ہے کہ جہاں کہیں بھی کوئی نبی پاک علیہ السلام پر درود بھیجتا ہے، وہ فرشتہ اس کا نام، اس کے والد کا نام لے کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ فلاں آپ کا امتی فلاں کا بیٹا آپ پر درود بھیج رہا ہے. اللہ اکبر. جب اس فرشتے کا علم جو ایک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر جو حاضر ہیں، اور آپ کو یہ ہمارے درود اس طرح حضور علیہ السلام کی بارگاہ پیش کرے، ان فرشتے کا علم اتنا ہے، سرکار کا علم کتنا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ علم عطا فرمایا ہے، اور بہت وسیع علم، ما کان فما یکون کا علم، اور یہ آپ کا علم عطائی ہے. اللہ رب العالمین کا علم وہ ذاتی طور پر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تدریجاً آہستہ آہستہ وقفے سے نزول قرآن جب تک ہوتا گیا، اللہ نے یہ علم عطا فرمایا ہے. اللہ کریم ہمیں ایسے عقائد میں پختگی عطا فرمائے. مشاہد کے ناظرین، سحری کا سلسلہ جاری ہے، اور آپ بھی سحری ساتھ ساتھ سحری بھی کرتے جائیں. کچھ یہ باتیں ماشاءاللہ جو سماعت کی، آپ کی کالز بھی ہمارے ساتھ سلسلے میں شامل ہم کرتے ہیں. تو بڑھتے ہیں آپ کے کچھ سوالات کی طرف، اور دیکھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین ہم سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. جی کال سنائیں. میرا سوال ہے مفتی صاحب سے. پہلے نمبر پہ تو میں یہ بتاؤں کہ میرے گھر والے اور میں خود بڑے شوق سے مدنی چینل دیکھتے ہیں اور ہر پروگرام دیکھتے ہیں، اور میرے گھر میں کوئی چینل میں زیادہ دوسرا نہیں چلنے دیتا. اور میرا نام قدیر احمد ہے، تحصیل پسرور سے میں بات کر رہا ہوں، پاکستان سے. اور مفتی صاحب سے میرا سوال ہے کہ تہجد کا ٹائم کون سا کس وقت شروع ہوتا ہے، اور کتنے نوافل ادا کرنے چاہیے؟ شکریہ. ماشاءاللہ، بڑا
پیارا سوال ہے، اور یہ ویسے واقعی لوگوں کے ذہنوں میں ہوتا ہے کہ تہجد کے ٹائم کا شروعات کا کون سا ٹائم ہے؟ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ تہجد کا وقت جو وہ شروع کب ہوتا ہے؟ تہجد کا وقت وہ یہ ہے کہ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد، عشاء کی نماز، اچھا آواز نہیں گئی؟ میری آواز چلی گئی، اوکے کریں۔ ماشاءاللہ۔ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جب آدمی سوتا ہے اور سونے کے بعد جب وہ اٹھتا ہے تو اس وقت یہ تہجد کا وقت ہے، چاہے وہ رات کو ہی جیسے عشاء کی نماز 9 بجے پڑھی، ٹھیک ہے، اب وہ سو گئے 10 بجے سو گئے اور تھوڑی دیر بھی سو گئے، ٹھیک ہے، کچھ دیر اونگ ہی آ گئی ان کو۔ تہجد کا جو لفظ ہے یہ یہی ہے کہ اٹھنے کے بعد، یعنی سو کر اٹھنے کے بعد، اس میں یہ سمجھنا چاہیے تہجد کے لیے سونا شرط ہے، یعنی یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ تہجد بغیر سوئے کوئی اس کو تہجد کی نماز کو ادا کرے، وہ صلاۃ اللیل ہوگی، اور صلاۃ اللیل بھی فضیلت والی نماز ہے۔ اب نہیں جیسے آج کل کوئی نہیں سوتے، ساری رات چلتا رہتا ہے سلسلہ، کئی ایسے گھرانے، تو ٹھیک ہے آپ جو بھی پڑھیں گے وہ صلاۃ اللیل ہے، لیکن وہ تہجد جتنا ثواب ملے گا اس میں؟ دیکھیں ہر چیز کی فضیلتیں ہیں نا، ٹھیک ہے، ہر چیز کی فضیلتیں اور ان کی اپنی اپنی شرائط اور کیٹیگری ہیں، ٹھیک ہے۔ صلاۃ اللیل فرمایا سب سے فرض کے بعد سب سے افضل نماز رات کی نماز ہے، وہ صلاۃ اللیل کے بارے میں فرمایا۔ اچھا ماشاءاللہ۔ تو اب علماء نے تو یہاں تک فرمایا جب آپ عشاء پڑھتے ہیں اس کے بعد 2 نفل ہم عام طور پر وہ کہتے ہیں کہ چلو ٹھیک یہ پڑھ لو، صلاۃ اللیل والا ثواب مل جائے گا۔ اللہ، یہ تو بڑی کمال کی آپ نے بات بتا دی، کیونکہ کئی لوگ یہ کہتے ہیں ہم رات سوتے نہیں ہیں تو تہجد کیسے پڑھیں؟ تو عشاء کے بعد بھی نوافل پڑھ لیں اور سحری کے وقت دوبارہ وضو کر کے دوبارہ پڑھ لیجئے۔ تو جب عشاء پڑھنے کے بعد سو گئے، اب اٹھ گئے، تو آپ وہ تہجد کی نماز ہے۔ اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ اس کا وقت صبح 3 بجے شروع ہوگا، ہاں یہ عرض ہے کہ جیسے صبح سحر کا وقت ہمارے ہاں جب ختم ہوتا ہے اس دوران کسی ٹائم بھی آپ سو کر اگر آپ بیدار ہو چکے ہیں تو آپ تہجد کی نماز بہرحال پڑھ سکتے ہیں۔ تہجد کے لیے سونا شرط ہے عشاء کے بعد، عشاء کی نماز۔ اس میں بڑی جو ہے نا وہ ایک چٹکلے والی بات ہے کہ کبھی کبھی ایسا بھی آتا ہے سردیوں میں، اور خاص طور پہ پاکستان کے اپر ایریاز میں شام 6 ساڑھے 6 بجے عشاء کا وقت ہو جاتا ہے۔ ایک بار ہم افریقہ میں تھے تو وہاں 6 بجے ایک رمضان گزارنے کا موقع ملا۔ ابھی بھی ساؤتھ افریقہ میں جو رمضان گزار رہے ہیں بڑی ٹھنڈ ہے وہاں پر، اچھا، اور وہاں سنو فالنگ بھی ہوتی ہے، برف باری بھی ہوتی ہے جون جولائی میں۔ تو ایک بار ہم رمضان میں وہاں تھے تو 6 بجے عشاء ہو جاتی تھی اور 7 ساڑھے 7 بجے تراویح سے بھی فارغ ہو گئے۔ اب رات بہت بڑی، تو اب کوئی شخص 6 بجے عشاء پڑھے اور سو جائے اور 6:30 بجے اٹھ کے تہجد پڑھ لے، 6:30 ٹائم تو ہو جائے گا نا سونے سے۔ بالکل ظاہر ہے، یعنی یہ دیکھیں کہ یہ آسانی ہے، یعنی اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے۔ دیکھیں علماء نے ایک چیز کے اس میں جواب دیا، جی کئی بزرگوں کے بارے میں ہم سنتے ہیں پوری رات عبادت کی، جی، اب وہ کہتے ہیں ابھی وہ تہجد نہیں پڑھتے تھے کیا؟ اچھا کئیوں کے بارے میں یہ بھی کہ عشاء کے وضو سے فجر پڑھی، جی، اچھا آپ کہیں سونا ہے تو پھر وضو کہاں سے رہا، اور پھر یہ تو یہاں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ سونے سے مراد یہ والا سونا نہیں ہے جو آج کل ہم فجر سے لے کر عصر کے قریب تک سوتے ہیں، یہ والا سونا نہیں ہے، تھوڑا سا ہی سونا، اس سے یہ وہ کفایت، اونگ بھی لے لے کوئی تو، جی بالکل اونگ، اور یہ بیٹھے بیٹھے بھی ممکن ہے اور اس سے وضو برقرار رکھنا بھی ممکن ہے، یعنی ایسا بھی آدمی کیفیت کے ساتھ اگر سوتا ہے اس کو اونگ آ جائے اور پھر اس کا وضو بھی نہ ٹوٹے، ایسا ممکن ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ناممکن سی بات ہے، اس کی تفصیل ہے، یقیناً کیفیت جو ہے نا وہ اس انداز سے بھی ممکن ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ اغلب یہی اس طرح کے بزرگان دین بھی اس طرح کا انداز یہ اختیار فرماتے ہوں گے، اگر نہ ہو ایسا تو یہ صلاۃ اللیل تو ہے، پوری رات آپ پڑھتے جائیں، صلاۃ اللیل کا آپ کو ثواب انشاءاللہ مفتی صاحب سے سوال بھی لیں گے، لیکن کیونکہ ایک سوال آپ سے پوچھا جاتا ہے سلسلے کے آخر میں، وہ کر لیتے ہیں کہ وہ کون سے صحابی ہیں جنہیں حمامت المسجد ہیں، یعنی اس کا جو ترجمہ بنتا ہے وہ یہ ہے کہ مسجد کا کبوتر کہا جانے لگا، یعنی کیا ایسا انٹریکشن تھا مسجد کے ساتھ؟ تو صحابی رسول کا آپ نے نام بتانا ہے۔ کل سلسلہ شروع ہونے سے پہلے ایک سوال کیا گیا تھا جس کی قرآن دازی کر لیتے ہیں کہ دنیا کی سب سے پہلی کشتی کم و بیش کتنے سال میں تیار ہوئی؟ جواب ہے 100 سال میں، اور یہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی تھی۔ بنت نعیم اتاریہ حیدرآباد، محمد فہد سعید اتاری جھنگ، بنت عطا محمد عارف والا، محمد نسیم شہزاد لاہور، بنت امتیاز واہ کینٹ، اسامہ جیکب آباد۔ اسی طرح آن لائن اپلیکیشن کے ذریعے بھی کچھ جوابات ہم نے لیے آج۔ علی رضا، زبیر رفیق، رضوان علی، محمد فہد، شیراز علی اور یونس اتاری۔ دیکھتے ہیں کہ آج قرآن دازی میں SMS والوں کو انعام جاتا ہے یا اپلیکیشن والوں کو جاتا ہے۔ محمد نسیم شہزاد ہیں لاہور سے، آپ اپنا ایڈریس بھیج دیں جناب تو آپ تک انشاءاللہ تحفہ پہنچا دیا جائے گا۔ آئیے ایک اور کال بھی سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ جی، میں محمد فیضان اتاری باب المدینہ کراچی سے عرض کر رہا ہوں، مفتی صاحب کی بارگاہ میں میرا یہ سوال ہے کہ دعا کرتے وقت اگر پوری دعا میں
سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ درود و سلام پڑھیں یا پھر جو لفظی دعا ہیں وہ کریں وہ بہتر ہے، یا پوری دعا میں جو درود و سلام پڑھیں وہ بہتر ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے جو شکرانہ سجدہ ہم ادا کرتے ہیں تو اس میں تسبیح کے بعد درود و سلام پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب عرض فرما دیجیے۔ جی مفتی صاحب، درود پاک کیا کرتے ہیں؟ دعا میں درود پاک ہی مسلسل پڑھتے رہے، کچھ اور دیکھیں درود پاک بھی ایک طرح کی وہ دعا ہے، اسی طرح ذکر اللہ بھی آدمی کرتا ہے، اور اس کو بھی انشاءاللہ العزیز یہاں تک کہ قرآن پڑھنے کے حوالے سے فرمایا کہ جس کو قرآن کی تلاوت مجھ سے دعا مانگنے سے روکے رکھے، شاید فرمایا جس کو قرآن کی تلاوت مجھ سے دعا مانگنے سے روکے رکھے اللہ اسے بن مانگے عطا فرمائے۔ یعنی وہ قرآن میں پڑھنے میں مصروف ہے اور رب عز و جل اس کی حاجتوں کو جانتا ہے، اللہ ان کی حاجتوں کو جو ہے پورا فرما دے گا۔ باقی جو دعا رہی، دوسرا سوال بھی تھا ان کا کوئی، جی سجدہ شکر کے اندر یہ کہا کہ انہوں نے کہ سجدہ شکر میں تسبیحات کے بعد بھی ہم جو ہے وہ درود پڑھ لیتے۔ جب آپ سجدہ شکر میں تسبیحات ہی آپ پڑھیے اور اس کے بعد اس کا طریقہ کار ہے، یاد رکھیں سجدہ شکر میں بھی وضو ضروری ہے اور قبلہ رو۔ بعض اوقات اس طرح کے لوگ سوال بھی کرتے ہیں کہ آدمی کہیں بھی ہوتا ہے، کہیں بھی کھڑا ہوتا ہے، بس اوقات کو ایسی خوشی ملتی سجدے میں جاتا ہے۔ اب وضو ہے، نہیں وضو، قبلہ رو، یہ ساری چیزیں ضروری ہیں، ان چیزوں میں بھی یہ چیزیں وضو اور اس اعتبار سے جہاں کام اچھا کرنے گئے اور غلط طریقے سے تو اس لیے کبھی بھی خوشی ملے تو اس کا یہی ہے کہ اس میں آپ سجدے جائے اور تسبیحات پڑھ کر آپ باوضو بھی ہوں اور قبلہ رو بھی ہوں۔ چلے جناب، آخری لمحات ہیں ہمارے سحری کے کراچی میں، تو ناطخواں بھی ہمارے ساتھ ہیں، آپ بھی جلدی جلدی چائے وغیرہ اور باقی چیزوں سے فارغ ہو جائیں، اور جو فارغ ہو چکے ہیں وہ مناجات میں بھی شامل ہو جائیں۔ ویسے بھی رمضان کی راتوں میں دعائیں خوب کرنی چاہیے، اور یہ وقت خاص دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ آئیے دعاؤں کی طرف چلتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وصحبہ وبارک وسلم۔ سر ہے خم ہاتھ میرا اٹھا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، فضل کی
مجھ گنہگار کی التجا ہے، تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے۔ ناظرین الحمدللہ ایک بار پھر ہم اگلے روزے میں داخل ہو گئے، امیر اہل سنت کی جلوہ گری بھی ہو گئی ہے۔ یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، عمر بدیوں میں ساری گزاری محبوب کا واسطہ ہے، بخش محبوب کا واسطہ ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا ماہ رمضان کے صدقے سچی توبہ کی توفیق دے دے، نیک بن جاؤں جی چاہتا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا الہی کر ایسی عنایت دے دے ایمان پر استقامت، دے دے ایمان پر استقامت، تجھ سے عطار کی التجا ہے، یہ عرض گناہگار کی ہے شاہ زمانہ، جب آخری وقت آئے مجھے بھول نہ جانا، جب آخری وقت آئے مجھے بھول نہ جانا، سکرات کی جب سختیاں سرکار ہو داری، سکرات کی جب سختیاں سرکار ہو داری،
से मुझे को बचाना सरकार पूरे खातिमे से मुझे को बचाना जब रूह मेरे तन से निकलने की घड़ी हो जब रूह मेरे तन से निकलने की घड़ी हो जब रूह मेरे तन से निकलने की घड़ी हो शैतान लई से मेरा ईमान बचाना शैतान लई से मेरा ईमान बचाना जब हो लबों पर ऐ शहंशाह मदीना जब दम हो लबों पर ऐ शहंशाह मदीना जब दम हो लबों पर ऐ शहंशाह मदीना तुम जलवा दिखाना मुझे कलमा भी पढ़ाना तुम जलवा दिखाना मुझे कलमा भी पढ़ाना तुम जलवा दिखाना मुझे कलमा आका मेरा जिस वक्त के दम टूट रहा हो आका मेरा जिस वक्त के दम टूट रहा हो आका मेरा जिस वक्त के टूट रहा हो आका मेरा जिस वक्त के दम टूट रहा हो उस वक्त मुझे चेहरा पुरनूर दिखाना उस वक्त मुझे चेहरा पुरनूर दिखाना सरकार मुझे नज़र में मत छोड़ना नन्हा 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 तुम आके मुझे सूराए यासीन सुनाना तुम आके मुझे सूराए यासीन सुनाना
जब गोरे गरीबा को चले मेरा जनाजा जब गोरे गरीबा को चले मेरा जनाजा जब गोरे गरीबा को चले मेरा जनाजा रहमत की रिदा उस पे खुदा रा तू मोड़ाना रहमत की रिदा उस पे खुदा रा तू मोड़ाना जब कब्र में अहबाब चले मुझ को लेटा कर जब कब्र में अहबाब चले मुझ को लेटा कर ऐ प्यारे नबी गोरे की वहशत से बचाना ते खैर से हो ते खैर से तस्फीन के ओ सारे मराहिल ओ कब्र कभी लुत्फ से आसान दबाना जिस वक्त नकीर करे आके सवालात आका मुझे तुम आके जवाबात सिखाना सुन रखा है होता है बड़ा सख्त अंधेरा सुन रखा है होता है बड़ा सख्त अंधेरा तुर्बत में मेरे नूर का फानूस जलाना तुर्बत में मेरे नूर का फानूस जलाना जब कब्र की तन्हाई में घबराए मेरा दिल देने को दिलासा शरे अबरार तू आना जब रोज़े क़यामत रगे एक मील पे सूरज कौसर का छलकता मुझे एक जाम पिलाना हो अरसाए महशर में मेरा चाक न पड़ता हो हश्र हो अरसाए महशर में मेरा चाक न पड़ता लिल्लाह मुझे दामने रहमत में छुपाना लिल्लाह मुझे दामने रहमत में छुपाना मैं शर में ही सा मैं देही
رحمت نہ ہوئی ہوگا جہنم میں ٹھکانہ فرمائیں گے جس وقت غلاموں کی شفاعت میں بھی ہوں غلام آپ کا مجھ کو نہ بھولانا فرما کے شفاعت میری اے شافع محشر دوزخ سے بچا کر مجھے جنت میں بسانا یا شاہ مدینہ مگے رمضان کا صدقہ یا شاہ مدینہ مگے رمضان کا صدقہ جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا جنت پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہے سبقت رحمتی علی غضبی جب سے تو نے سنا دیا یا رب آسرا ہم گناہگاروں اور مضبوط ہو گیا یا رب اللہ کی رحمت سے یہ مایوس نہیں ہے ہو جائے گا تارے کی بخشش کا بہانہ ہو جائے گا ہم سب کی بھی بخشش کا بہانہ ماہ رمضان آیا رحمت رب کی اٹھانے ماہ رمضان مغفرت کا ہے یہ اشرا میری بخشش فرما جوش رحمت